नाज़रीन, आज़ादी फ़लस्तीन पर इसराइल का इनकार उसको महंगा पड़ गया है और अब अमेरिका की जानिब से बताया गया है कि एक बड़ा एक्शन सामने आया है और इसराइल का असलहा बंद करने की बात की जा रही है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, बरतानिया से एक नया प्लान सीज़ फायर के हवाले से और आज़ादी फ़लस्तीन के हवाले से सामने आ गया है। और जो यूएन की फंडिंग बंद की गई थी अमेरिका और बहुत सारे ममालिक की वजह से, वो भी उनके लिए बड़ी मुश्किलात का बायस बन रही है। और एक अवामी बगावत इस वक्त बाइडन के खिलाफ हो गई है और ख़ास तौर पे वहाँ पर जो अरब और मुस्लिम वोटर्स हैं वो वहाँ पर निकले हुए हैं और बाकी जो क्रिश्चियंस हैं वो वहाँ पर इसराइल मिटाओ की तहरीक बहुत ज़ोरों शोर के साथ चल रही है। तो जो पसे पर्दा नाज़रीन मुज़ाकरात चल रहे थे वो अब कहाँ पर पहुँचे हैं और जंग किस रुख इख्तियार करने जा रही है और नेतन्याहू दरमियान में किस तरह से अड़ा हुआ है, ये जो नई डेवलपमेंट्स हुई हैं आज वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हमने आपको बताया था कि एक तरफ जंग जारी है पूरी शिद्दत के साथ, बल्कि उसकी शिद्दत में तो अब इजाफा हो गया है, लेकिन उसके साथ साथ एक आखिरी कोशिश के तौर पर मुज़ाकरात शुरू हो गए जिसमें अमेरिका लीड कर रहा है और उसमें चाइना, रशिया, अरब्स, तुर्की और यूरोपियन कंट्री ये सारे ऑन बोर्ड हैं। कोई 25 से 30 मुल्क ये बनते हैं जो बहुत फ़ाल किरदार इसमें अदा कर रहे हैं। और उसमें एक तो सीज़ फायर की डिस्कशन हो रही है और एक बाकायदा आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का अमली क़याम लाने के लिए उस पर मुज़ाकरात जारी हैं। और उसमें अरबों ने बता दिया है अमेरिका को कि अब हमारे लिए मामलात को कंट्रोल करना नामुमकिन हो रहा है। अगर फिल फॉर जंग बंद नहीं की जाती और आज़ादी फ़लस्तीन का ऐलान नहीं किया जाता तो फिर हमारे लिए नामुमकिन हो जाएगा मामलात को कंट्रोल करना। अब हालात बहुत आगे जा चुके हैं, जो कुछ गजा में हो रहा है और हो चुका है, अब पब्लिक को संभालना हमारे लिए नामुमकिन हो चुका है। इसलिए फिल फॉर ये दो काम करने चाहिए। और अमेरिका ने, बाइडन ने सब एक एक को फ़ोन किया, ब्लिंकन ने, कि भाई अब ये काम होने जा रहा है। अब उसमें अमेरिका की मुनाफकत क्या है, हाइपोक्रेसी किस तरह से वो काम ले रहे हैं, वो भी आगे चलकर आपको बताते हैं। लेकिन फिलहाल मुज़ाकरात क्या चल रहे हैं और नई डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। अच्छा, एक तो जो बुनियादी ढांचा है मैं कल की वीडियो में आपके सामने शेयर कर चुका हूं कि ये जो नया प्रपोजल सामने आया सीज़ फायर के हवाले से, आज़ादी फ़लस्तीन के हवाले से, वो बुनियादी ढांचा मैं बड़ी तफसील के साथ बता चुका हूं। मैं सिर्फ मुख्तसरन 1 मिनट में कोशिश करता हूं कि दोबारा वो बुनियादी ढांचा आपके सामने रखूं ताकि जिन लोगों ने उस वीडियो को नहीं सुना तो आप उनको पता चल जाए कि भाई ये आज हम डिस्कस क्या करने जा रहे हैं। बुनियादी बात पहले उनको समझ आएगी तो फिर अगली बात भी उनको समझ आएगी। नाज़रीन, बुनियादी प्रपोजल ये रखा गया इन तमाम मुल्कों की जानिब से जिस पर सबका इतफाक और प्रपोजल डिस्कस हो रहा है कि जनाब फिल फॉर सीज़ फायर किया जाए, प्रिजनर एक्सचेंज डील हो, इधर फ़लस्तीनी सारे छोड़ें और उधर से इसराइली जो है वो सारे कैदियों को रिहा करें। ठीक हो गया। उसके बाद एक फ़लस्तीनी रियासत की आज़ादी का ऐलान किया जाए यूएन से और अरबों की या फिर यूएन के अंडर जो फोर्सेस हैं, जॉइंट फोर्सेस, वो जाकर गजा और वेस्ट बैंक का निज़ाम संभालें और वहाँ पर एक अबूरी निज़ाम लाया जाए, अबूरी हुकूमत और अबूरी वज़ीर आज़म जो इब्तदाई तौर पर मामलात को चलाए एंड देन फिर वहाँ पर इलेक्शंस करवा कर एक जो हुकूमत है, एक पूरा निज़ाम वहाँ पर लाया जाए। लेकिन फ़िलहाल एक अबूरी निज़ाम वहाँ पर लाया जाए और इसराइल कोई हैंकी फैंकी ना करे। उसके लिए ज़रूरी है कि फोर्सेस वहाँ पर डिप्लॉयड की जाएँ अरबों की या यूएन की, ताकि कोई इसराइल या नेतन्याहू या कोई और वहाँ पर गड़बड़ ना कर सके। तो ये तो एक बुनियादी ढांचा है। और उसमें जो यरूशलेम वाला नाज़रीन मामला है वो अभी तक ज़ेर बहस है कि उसका क्या करना है, क्योंकि लेकिन जो सारी लड़ाई है वो तो यरूशलेम की है। और जो यूएन की करारदाद 1948 में थी उसमें यह बताया गया था कि यरूशलेम जो है वो यूएन के अंडर होगा, क्योंकि यरूशलेम जो है वो तीनों मज़ाहब यानी मुसलमानों के लिए, ईसाइयों के लिए और यहूदियों के लिए, तीनों के लिए एक मुकद्दस शहर है। और तीनों मज़ाहब की जो जंगें हुई हैं इस शहर के लिए उसकी तो तारीख भरी पड़ी है। और अभी जो असल जंग हो रही है वो तो यरूशलेम के लिए हो रही है, मतलब आज़ादी कुदस के लिए ये जंग हो रही है ना। तो इसलिए ये मुकद्दस सरजमीन है, ये कि मुसलमान वहाँ पर समझते हैं कि हमारा पहला जो किबला है वो वहाँ पर है, तो इसके लिए ये जंग हो रही। तो इसको सॉर्ट आउट करने के लिए उस वक्त यह प्रपोजल रखा गया था कि ये एक आलमी शहर बनाया जाएगा। चूंकि ये तीनों के लिए मुकद्दस है इसलिए तीनों को वहाँ पर इजाज़त होनी चाहिए और किसी का कंट्रोल नहीं होना चाहिए, ताकि
سب کا اتفاق ہو جائے. اگر یہ کسی ایک کے حوالے کیا جاتا ہے تو پھر دوسرا کہے گا یہ ہمیں دے. مطلب ایک پرامن ایک سولوشن نکالا گیا تھا, اس پر اتفاق اختلاف کرنا وہ الگ بات ہے. لیکن ہو سکتا ہے کہ اب بھی دیکھیں یہ بات تو کلیئر ہے کہ یروشلم اسرائیل کو تو نہیں دیا جا سکتا, یہ تو کلیئر ہے. تو پھر ہو سکتا ہے یہی پرپوزل ہی سامنے آئے کہ یروشلم کو ایک عالمی شہر ہی بنایا جائے اور ادھر فلسطینی ریاست کا اعلان کیا جائے. اچھا, یہ ایک بنیادی ڈھانچہ ہو گیا. اب جو اس پر تازہ ترین نئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں ناظرین یہ ہے کہ جو وزیر اعظم لایا جائے گا وہ کون ہوگا. آپ نے ایک عبوری وزیر اعظم لے کر آنا ہے تو وہ کون, کیا حماس کے لیڈرز کو تو آپ لائیں گے یا کسی اور, کیونکہ بہت ساری تنظیمیں ہیں فلسطین کے, تو کس کو لایا جائے گا. اور سب کا اتفاق یہ ہے کہ ایک ایسی شخصیت کو لایا جائے جو متنازع نہ ہو. ٹھیک ہے, سب جو ہے وہ اس پر اتفاق کر لے. اچھا, اس میں ناظرین نام اس وقت آیا ہے, سرویز وہاں پر کروائے گئے فلسطینیوں میں کہ آپ اب کون سی شخصیت ہے جو سب زیادہ مقبول ہے. اچھا, اس میں نام تھا مطلب اسماعیل ہانیہ یا پھر یا سمار, یہ بڑی مقبول شخصیات ہے. لیکن پتہ چلا ہے کہ ان سے بھی بڑھ کر ایک اور شخصیت ہے جو فلسطینیوں میں سب سے زیادہ مقبول ہے, نمبر 1 پر. اور وہ نام کیا ہے؟ وہ نام ہے جناب مروان برغوثی. اب یہ مروان برغوثی بہت تاریخی شخصیت ہے, اور یہ اتنی تاریخی شخصیت ہے کہ فلسطینی ان کو اپنا نیلسن منڈیلا مانتے ہیں. اور آپ کے لیے یہ بات بڑی حیرانی کی ہوگی کہ یہ 22 سال سے اسرائیل کی جیل میں ہے. یہ سب سے بڑی بات آپ کے لیے ہوگی کہ یہ شخصیت 22 سال سے اسرائیل کی جیل میں ہے. اور اب جو ڈسکشن ہو رہی ہے اس میں ان کو وزیر اعظم بنانے کے لیے باتیں ہو رہی ہیں. آپ دیکھیں نا کہ جب دن پھرنے پر آتے ہیں تو پھر ایسا بھی ہو جاتا ہے. اور ان کی زندگی کا ایک سمجھنے کے زیادہ عرصہ جو ہے وہ جیل میں ہی گزرا. اس سے پہلے یہ 4 سال اسرائیلی جیل کاٹ چکے ہیں, اور پھر انہیں 2001 میں کے 2 میں گرفتار کیا گیا تھا, اور تب سے یہ جناب اسرائیل کی جیل میں. اور اس میں بڑی امپورٹنٹ بات ان کے حوالے سے ایک اور سمجھ لیں کہ یہ یاسر عرفات کے ساتھی ہیں, اور جو یاسر عرفات کی تنظیم تھی اس کا ایک ملٹری ونگ تھا. جیسے آج حماس ہے نا, ایک پولیٹیکل ونگ ہے جس کے اسماعیل ہانیہ سربراہ, ایک ملٹری ونگ ہے. تو جو یاسر عرفات کی تنظیم تھی اس کا جو ملٹری ونگ تھا مروان برغوثی اس کے سربراہ تھے. تو پھر جب یہ جیل میں رہے انہوں نے عبرانی بھی سیکھی, اور جیسے یا سمار نے جیل میں رہتے ہوئے عبرانی زبان سیکھی تو ان کو بھی عبرانی زبان آتی. اور جب ان کا ٹرائل چل رہا تھا تو یہ ججز کے ساتھ عبرانی زبان میں بات کرتے تھے, اور انہوں نے اپنے فائنل جو ادھر دیے تھی بات عدالت میں اپنی صفائی میں, وہ عبرانی زبان میں رکھا تھا اپنا مقدمہ. ان کو 5 جو قتل ہیں ان کے جرم میں پکڑا گیا, گرفتار کیا گیا, ان کو سزائے موت سنائی گئی, دین پھر اس کو عمر قید میں کنورٹ کر دیا گیا. تو انہوں نے عبرانی زبان میں اپنی صفائی آخری پیش کی تھی کہ میں نے یہ کام نہیں کیا, لیکن بہرحال وہ آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے ان کو سزا سنا دی. تو یہ ایک عرصے سے جیل میں ہیں, اور اب ان کے لیے سروے سب سے مقبولیت یہ سامنے آئی کہ ان کو وزیر اعظم بنانا چاہیے. اور اس میں انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ جو حماس نے لسٹ دی ہوئی ہے کہ جن لیڈرز کو رہا کرنا ہے فلسطین کے, اس میں مروان برغوثی کا نام بھی ہے. حالانکہ یہ حماس کا حصہ نہیں ہے, کیونکہ بہت ساری تنظیمیں ہیں نا فلسطین کے, جیسے فلسطینی اتھارٹی جس کے محمود عباس صدر ہیں, وہ الگ ہے, حماس الگ ہے. تو حالانکہ حماس نے جو اپنی لسٹ دی ہوئی ہے اس میں مروان برغوثی بھی شامل ہے جو کہ ان کی تنظیم کا ایسا نہیں ہے, لیکن وہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بڑی شخصیت ہے. تو یہ جو فلسطینیوں کے اندر بھی تاریخ بھری ہوئی ہے ان کے اپنے اندر اختلافات کی, تو وہ آج ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ انہوں نے اپنے اختلافات جو ہے وہ ختم کر دیے ہیں. اور حماس تمام چیزوں پر وہ کہہ رہی ہے کہ سیز فائر ہو اور آزادی فلسطین ہو, اس میں ہماری حکومت ہو یا نہ ہو وہ ان کو میٹر نہیں کر رہا. یہی سب سے بڑی چیز ہے, اور اسی وجہ سے آج فلسطینیوں کو کامیابی مل رہی ہے. اس سے پہلے ان کے اندر بہت سارے اختلافات تھے جنہوں نے بہت سارے مسائل جو ہے وہ پیدا کیے رکھے. تو یہ جناب ایک وزارت عظمیٰ کے لیے نام سامنے آ گیا ہے, اور اس میں دیکھیں نا کہ مختلف پرپوزل آ رہے ہیں کہ بھائی یہ نام ہے, کوئی دوسرا کل کو کہے گا کہ نہیں یہ والا کر لیں. تو یہ بحث چل رہی ہے, لیکن اینڈ گیم کیا ہے؟ اینڈ گیم 2 ہی ہے, ایک سیز فائر اینڈ دین آزادی فلسطین. اور اس میں یہ مختلف جو ڈھانچہ ہے اس پر یہ بحث جاری ہے, اور یہ مذاکرات جو ہیں بڑی تیزی سے بتایا جا رہا ہے کہ آگے بڑھ رہے ہیں. یہ کیسی عجیب سی بات ہے کہ ICJ کے بعد جنگ میں بھی تیزی آئی ہے اور ادھر مذاکرات میں بھی تیزی آئی ہے, کیونکہ مذاکرات کرنے والوں نے یہ سمجھا ہے, سب کا اس بات اتفاق ہے کہ یہ آخری موقع ہے. اگر آج یہ آخری کوشش ناکام ہو گئی دین پھر ہم کوئی مذاکرات والا معاملہ نہیں رہے گا, کیونکہ جیسے عرب کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے معاملات آؤٹ آف کنٹرول ہو چکے ہیں. ادھر لیبنان والا معاملہ آپ کو پتا ہے کتنا خراب ہو چکا, ادھر یمن والا معاملہ, عراق والا معاملہ, شام والا اور مصر والا.
تو یہ معاملات آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے اگر فل فار سیز فائر نہیں ہوتا، پھر ان کو کوئی سنبھال نہیں سکے گا۔ اچھا، ابھی تھوڑی دیر پہلے وائٹ ہاؤس نے آج پھر اعلامیہ جاری کیا ہے اور اس میں انہوں نے کہا ہے، یہ سٹیٹمنٹ آپ سنیے گا، وی بلیو ان پرومس آف ٹو اسٹیٹ سولوشن۔ آج ایک بار پھر وائٹ ہاؤس نے، جو کہ سارا ذمہ دار ہے جو کچھ ہو رہا ہے غزہ میں، اس کا ذمہ دار امریکہ ہی۔ آخر میں آگے چل کر ان کی جو ڈبل سٹینڈرڈ، جو ہائپوکریسی ہے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن یہ جو چیزیں چل رہی ہیں وہ پہلے آپ دیکھ لیں۔ تو آج ایک بار پھر انہوں نے کہہ دیا، ادھر نتنیاہو کہہ رہا ہے کہ نہیں ہم 1 انچ بھی نہیں دیں گے۔ آج امریکہ دوبارہ کہہ رہا ہے نہیں ہم 2 اسٹیٹ